سب سے پہلے آپ سب کی خدمت میں السلام علیکم یا علی مدد، مولا علی علیہ السلام کی مدد۔ میں اپنے آپ کو بہت خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ آج اس عظیم عبادت میں مجھے شرکت کرنے کا موقع ملا۔ خاص طور سے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جن صاحب کا، صاحب کا اور ساحل جعفری صاحب کا اور جتنے بھی لوگ آج اس جشن کو اس کو منعقد کرنے کے لیے جنہوں نے کاوشیں کی ہیں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور یہاں آپ کے سامنے اس وقت بیٹھ کے ذکر کرنا مجھے خود یقین نہیں ہو رہا ہے کہ میں یہاں کیسے آیا ہوں، اور بس ہرارا انتظار ہوئے اور میں یہاں حاضر ہوں آپ سب کی خدمت میں۔ سب سے پہلے چار مصروں سے مولا کی آمد کا ذکر کرتا ہوں۔ انشاءاللہ بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات، ولادت شہ مردان
So
فقط صبح سے نظام جہاں بدلے گا فقط صبح سے جا نظام جہاں بدلے گا علی کو دل سے پکارو تو انقلاب نبی